الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الكريم، أما بعد. عن عبد الرحمن بن عوف رضي الله عنه أنه سمع رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: قال الله عز وجل: أنا الرحمن، وأنا خلقت الرحم، وأشققت لها من اسمي، فمن وصلها وصلته، ومن قطعها بددته. رواه البخاري في أدب المفرد. محترم حاضرین، صلہ رحمی کی فضیلت کے تعلق سے یہ حدیث پڑھی گئی ہے. حاضرین، یہ حدیث عبد الرحمن ابن عوف رضی اللہ تعالی عنہ سے مروی ہے. کہتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو فرماتے ہوئے انہوں نے سنا، عبد الرحمن ابن عوف نے، اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہہ رہے تھے کہ اللہ رب العالمین کہتے ہیں، یعنی یہ حدیث قدسی ہے جس میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اللہ رب العالمین سے روایت کرتے ہوئے کہتے ہیں. اللہ رب العالمین کیا کہتے ہیں؟ اللہ کہتے ہیں کہ انا الرحمن، میں رحمان ہوں، وانا خلقت الرحم، اور میں نے ہی رحم یعنی رشتے ناتوں کو میں نے ہی پیدا کیا ہے. و اشققت لها من اسمی، اور میں نے یہ رحم کا لفظ رحمان ہی سے نکالا ہے، یعنی اسی سے بنایا ہے. رحمان اور رحم دونوں ایک ہی روٹ ورڈ ہیں اس کے. تو اللہ تعالیٰ نے اس کے بعد کہا کہ فمن وصلها، جو اس کو جوڑے گا، یعنی رشتوں کو جو جوڑے گا، وصلتہ، میں بھی اس کو جوڑوں گا. ومن قطعها، اور جو انسان رشتوں کو توڑے گا، اس کو قطع کرے گا، کاٹے گا، تو بتت، میں بھی اس کو کاٹ دوں گا. حضرین، یہ روایت الادب المفرد کے علاوہ سنن ابی داود اور جامع ترمذی کے اندر بھی موجود ہے. حضرین، اس حدیث سے معلوم ہوتا ہے کہ رشتے جوڑنے کی فضیلت کیا ہے. رشتے جوڑنے کی اس حدیث میں فضیلت یہ بیان کی گئی ہے کہ اللہ رب العالمین ایسے انسان کو جو رشتوں کو جوڑتا ہے، اللہ رب العالمین بھی ان کے دلوں کو جوڑتے ہیں، اللہ رب العالمین ان کے معاملات کو اللہ رب العالمین درست کرتے ہیں. اور بڑا نقصان بھی ہے اگر رشتوں کو توڑا جائے، تو اللہ رب العالمین خود کہتے ہیں کہ جو انسان رشتوں کو توڑے گا، میں اس کو توڑ دوں گا، اور اس کے معاملات کو اللہ رب العالمین توڑ دیں گے. اور سب سے بڑی بات، یہ رحم کا لفظ اللہ رب العالمین نے اپنے ہی نام یعنی رحمان سے بنایا ہے. رحمان سے اللہ رب العالمین یہ لفظ بنایا ہے، تو لفظ مقدس ہے. رشتے ناتے یہ مقدس چیزیں ہیں، ان کو توڑا نہیں جاتا بلکہ اس کو جوڑا جاتا ہے. تو ہم لوگ دیکھتے ہیں کہ معمولی معمولی باتوں پر آج کل رشتے توڑ لیے جاتے ہیں. ان لوگوں کو ڈرنا چاہیے اللہ رب العالمین سے. اللہ رب العالمین نے جو اتنا مقدس بنایا کہ اپنے ہی نام سے رشتے داری کو نکالا اللہ رب العالمین نے، اور اللہ رب العالمین نے اس کے جوڑنے والے کو خود جوڑنے کی فضیلت بیان کی، اور اس کے توڑنے والے کو اللہ رب العالمین نے وعید سنائی کہ اللہ تعالیٰ بھی کاٹ دے گا ان اشخاص کو جو رشتوں کو توڑتے ہیں. ان لوگوں کو اللہ رب العالمین سے ڈرتے رہنا چاہیے، کہیں اللہ رب العالمین ان کے سارے معاملات کو نہ بکھیر کر رکھ دے. اللہ سے ہم دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ہمیں رشتوں کی قدر کرنے کی توفیق نصیب فرمائے. اللہ رب العالمین ہمیں رشتوں کو جوڑنے کی توفیق نصیب فرمائے. اگر ہم لوگ انجانے میں رشتوں کو توڑتے ہیں، تو اللہ دوبارہ ان رشتوں کو بحال کرنے کی توفیق نصیب فرمائے. آمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.